बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ एक आम सा मुसलमान फ़कीर मासूम वारसी। दोस्तों, रूहानियत दरअसल रूह के सफ़र का नाम है। हम लोग अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ काम काज करते हैं और अपने मुख्तलिफ़ कामों के सिलसिले में हम मुख्तलिफ़ जगहों का सफ़र भी करते हैं, मुख्तलिफ़ इलाक़ों का सफ़र भी करते हैं, मुख्तलिफ़ शहरों का सफ़र भी करते हैं और मुख्तलिफ़ मुल्कों का सफ़र भी करते हैं। लेकिन रूहानियत में जो सफ़र है वो अब्द का सफ़र अपने माबूद की जानिब है, मखलूक का सफ़र अपने खालिक की जानिब है। अब उस खालिक की जानिब जो चीज़ सफ़र करती है वो दरअसल रूह सफ़र करती है। उस रूह के हम रकाब कुछ और भी हैं दोस्त, जिनके साथ मिल के ये सफ़र में रहती है और इस के अपने अहबाब मुख्तलिफ़ मनाजिल के सफ़र की तलाश में रहते हैं। और इसके अहबाब जो हैं वो आप जानते हैं, क़ल्ब है, फिर सिरी है, ख़फ़ी है, इख़्फ़ा है, लतीफ़ा अना है और लतीफ़ा नफ्स भी इनका हम सफ़र बन सकता है अगर हम नफ्स को मार के उसे रूहानियत का दर्स दे के, क्योंकि ये भी मखलूक है खुदा की और इसके लिए अल्लाह ताला ने मौत रखी है। तो इससे पहले कि मौत का फ़रिश्ता आए और इस पे मौत वाक़े हो, उस वाक़े से पहले अगर हम इसे मार दें, यानी इसकी ख्वाहिशात को मार दें, इसकी तलब को मार दें, इसकी ज़िद्दों को मार दें, इसकी तमन्नाओं को मार दें, तो ये मुकम्मल तौर पे अगर मुर्दा ना भी हो तो मुर्दा की सी हालत में चला जाता है और ये फिर हम रकाब हो जाता है बाकी लताइफ़ का। फिर ये उनकी सोहबत में रह के ये भी मोमिन हो जाता है और ये भी ज़िक्र अज़कार में लग जाता है। रूहानियत के इस सफ़र में हमें दुनियावी सफ़र भी देखने पड़ते हैं और दुनियावी सफ़र ही हकीकत में हमें बातिनी सफ़र का सबक देता है। तो इस सफ़र में आज हम कश्मीर के एक इलाके अपने एक दोस्त डॉक्टर अब्दुलसलाम के यहाँ आए हुए हैं और आज की तदरीस का ये सेशन उसी की बैठक पे, उसी की औताक पे हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो आज का जो सेशन है ये इसका मौजू जो तरतीब पाया वो ये है कि हकीकत और ख़याल क्या है। ख़याल हमारी ज़िंदगी के हर अमल की असल बुनियाद है। जब तक हमें किसी चीज़ का ख़याल नहीं आएगा हम वो काम करते नहीं हैं। आपने अपनी ज़िंदगी में कभी कोई ऐसा काम किया हो जिसका आपको ख़याल ना आया हो? मुझे ख़याल आया कि मैं कश्मीर जाऊं तो मैं कश्मीर के लिए रवाना हुआ। फिर मेरे दोस्त को ये ख़याल आया कि मेरा एक दोस्त यहाँ मेरे शहर आया है तो मैं उससे जाके मिलूं, तो वो मिलने आया। फिर उसे ख़याल आया कि ये इतने अरसे बाद मेरे शहर में आया है तो मैं इसे अपने घर, अपने औताक पे लेके आऊं। तो उसने उस ख़याल को अमली जामा पहनाते हुए अपनी बैठक अपने औताक में दावत दी और ले आया। हम भी उसी के ख़याल को, जब उन्होंने ये बात की तो हमें भी ख़याल आया कि हाँ, अपने दोस्त को हम उसकी दावत को कबूल करें और उसको कबूलियत देने के लिए उसको अमली जामा पहनाते हुए उसकी बैठक तक हम भी आए। तो दुनिया का कोई भी काम पहले उसका ख़याल आता है और ये ख़याल दुनिया में रहते हुए
کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ جس کا خیال نہ آئے اور ہم وہ کام بغیر خیال آئے کر لیں، یہ ممکن نہیں، کبھی یہ ہوا بھی نہیں ہے۔ تو دنیا کے کاموں کے لیے جو خیال ہمیں آتے ہیں وہ دنیا کے کاموں کی طرف ہمیں راغب کرتے ہیں اور دنیاوی امور ہمارے عملی جامے میں آتے ہیں۔ لیکن یہی خیال اگر ہمارے خالق کی جانب، اپنے رب کی جانب رخ کر لے کہ میرا مالک کیسا ہے جس نے مجھے بنایا، میرا معبود کیسا ہے جس نے مجھے اپنی عبادت کے لیے تخلیق کیا، جس نے مجھ میں وہ تمام چیزیں رکھیں جس سے میں اس کا عبد کہلا سکوں، اس کا بندہ کہلا سکوں۔ لہٰذا اس خیال کے تحت اپنے خالق کی تلاش میں، اپنے مالک کی تلاش میں بندہ جب لگتا ہے تو اس کی تلاش کے رستے میں سفر کرتا ہے اور اس کو عملی جامہ پہناتا ہے۔ ہمارے اس محفل میں کچھ مزید دوست بھی آئے ہیں، انہیں ہم اپنے اس محفل میں خوش آمدید کہتے ہیں، السلام علیکم کہتے ہیں اور انہیں بیٹھنے کی درخواست بھی کرتے ہیں، مہربانی۔ تو اللہ تعالیٰ سے جڑنے کے لیے بندہ وہ عمل کرتا ہے جس سے بندہ اپنے رب سے جڑ سکے۔ اب اللہ سے جڑنے کے لیے دو طرح کے عمل ہیں، یا تو اللہ کے رنگ اپنی ذات میں اتار لے، یا تو اللہ کا ذکر اپنے دل میں اتار لے۔ اللہ کے ذکر کا جو نور ہے وہ آپ کی زبان کو پاک کرتا ہے اور وہاں سے آپ کے دل تک آتا ہے اور دل میں بھی کھڑکی کھلتی ہے، اور یہ دونوں انوار جب کنیکٹ ہوتے ہیں تو دل روشن ہوتا ہے، اور جب دل میں نور آتا ہے تو وہ نور اپنے رب کے نور سے کنیکٹ ہوتا ہے، وہ روح کی طرف سفر کرتا ہے، روح پھر عالم ملکوت اور جبروت کی جانب سفر کرتی ہے، یوں بندہ اپنے رب سے ملتا ہے، اس کے نور سے کنیکٹ ہوتا ہے۔ دوسرا، اللہ کے رنگ اپنانے سے بھی بندہ اپنے رب سے جڑتا ہے۔ اللہ کا رنگ رازق ہے تو ہم کسی کو کھلائیں، کسی کی خاطر تواضع کریں، کسی کی مہمان نوازی کریں، اپنے دسترخوان کو بڑا کریں، یہ وصف اور یہ خوبی اگر ہم میں آتی ہے تو یہ رب کا رنگ ہے۔ اللہ کا رنگ معاف کرنا ہے تو ہم بھی اگر دنیاوی معاملات میں کسی کی اونچ نیچ کو درگزر کرتے ہیں، معاف کرتے ہیں، تو یہ بھی رب کا رنگ ہے۔ اللہ تعالیٰ کا رنگ ہے رحم کرنا، کرم کرنا، ستاری اللہ کا رنگ ہے تو ہم بھی لوگوں پہ پردہ پوشی کریں، لوگوں کے ساتھ رعایت کریں، لوگوں کے ساتھ رحم دلی کے ساتھ پیش آئیں، تو اللہ اپنے بندوں کے ساتھ رحم دلی سے پیش آتا ہے۔ اگر ہم بھی اسی رنگ میں رنگ جائیں گے تو اپنے رب سے کنیکٹ ہوں گے۔ یہ اللہ سے کنیکٹ ہونے کے بعد ہماری روح کا پھر وہ سفر شروع ہوتا ہے، ہم پھر اللہ کے اور اس کے حبیب کے دیدار کی دنیا میں جاتے ہیں، پھر اپنے رب سے ہماری ملاقات ممکن ہوتی ہے، اس کے حبیب سے ملاقات ممکن ہوتی ہے، اور عالم جبروت جہاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1.25 لاکھ پیغمبروں کے ہمراہ بیت المعمور میں، خانہ کعبہ میں مصروف ہیں، ذکر اذکار میں، نمازوں میں، نوافل میں، انبیاء کی محفل، ولیوں کی محفل، اللہ والوں کی محفل، اسی محفل تک روح کی رسائی ہوتی ہے اور بندے پہ وہ رب کا راز کھلتا ہے کہ جس رب نے اسے خلیفہ بنایا، جس رب نے اسے اپنی بندگی اور اپنی محبت کے لیے چنا، جس رب نے اس بندے کے لیے یہ روئے زمین بنائی، اس زمین میں کھیت کھلیان بنائے، اس زمین میں کھلیان بنائے، آب اور ہوا کا ایک سلسلہ بنایا، یہاں درختوں کا ایک سلسلہ بنایا، یہاں پھل کے، میوے کا، اناج کا ایک سلسلہ بنایا۔ اس دنیا میں اس بندے کے رہنے کے تمام اسباب اللہ نے پیدا کیے، یہ ہوائیں، یہ فضائیں، یہ کہکشائیں، یہ بارشیں، یہ بادل، یہ پھول، یہ کلیاں، یہ میوے، یہ سبزے، یہ سب اللہ نے انسان کے لیے بنائے، اسی کی محبت میں بنائے، تو اس کی محبت کا اصل عکس اور حقیقی رنگ بندے پہ کھلتا ہے اور بندہ اپنے رب کے اور قریب ہوتا ہے اور اس کے اور نزدیک ہوتا ہے، اور جتنا اپنے رب کے نزدیک ہوگا اسی رب کی محبتیں مزید پائے گا
اور اس رب کی عنایتیں بھی پائے گا، اور خلیفہ ہونے کا، خلافت کا حقیقی رتبہ اور حقیقی منصب وہ سمجھے گا اور اس کو ادا کرتا چلا جائے گا۔